Tag TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. Tag TV ke Pakistan studio mein aapko kahenge khush aamdeed. कोई उम्मा के मुहाफिजों ने बहुत सी इन्वेस्टमेंट कर रखी है वहां, आगे वो लोग आपके लिए हार लेके नहीं खड़े। जब तक इंशाल्लाह उनको आजादी नहीं मिलेगी, हम उनके साथ खड़े रहेंगे। डू नॉट लिव इन अ फूल्स पैराडाइज। बुशरा खान, सारा सना कादिर, कौकब फारूकी, जुल्फिकार, तूबा शकील, टैग टीवी पाकिस्तान। टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीरे आज़म इमरान खान से नुमाइंदा खुसूसी ज़ल्मे खलील ज़ाक की मुलाकात। अफ़गान अमन अमल में पाकिस्तान के किरदार पर तफसीली बातचीत की गई। जमीयत उलमा इस्लाम फेक का आजादी मार्च, मुल्तान में कयाम के बाद काफिला लाहौर रवाना। मौलाना कहते हैं आवाम के काफिले में इजाफा होता जा रहा है। इस्लामाबाद में मुशावरत से अगली हिकमत अमली बनाएंगे। परेशानी तो छोटा लफ्ज है, हवा वक्त ही है। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ का सर्विसेज अस्पताल लाहौर में आठवें रोज भी इलाज जारी। उनके जाती मौलिज का कहना है कि नवाज शरीफ बका की जंग लड़ रहे हैं। तमाम जमहूरी सियासी जमातें कठपुतली हुकूमत, नालायक और नाहल वज़ीर आज़म के खिलाफ मुत्तहिद हैं। बिलावल ने दावा किया है कि वज़ीर आज़म बहुत जल्द इस्तीफा देंगे। एक कठपुतली ना अहल ना लायक सिलेक्टेड वज़ीर आज़म ये मुल्क नहीं चला सकता है। ये हमारा मुल्क एक बहुत बड़ा मुल्क है, मुस्लिम उम्मा में एक अहम किरदार अदा करता है और कोई कठपुतली नहीं चला सकता है, उसको जाना पड़ेगा। बढ़ता कर्ज पाकिस्तान के इक्तिसादी शरा नमू में रुकावट। IMF रिपोर्ट के मुताबिक शरा नमू में इजाफे के लिए सरमाकारी के मौके महदूद हो गए हैं। ताकतवर तरीन समंदरी तूफान कियार पाकिस्तान से नहीं टकराएगा, ताहम साहिली पट्टी मुतासर हो सकती है जबकि साहिली नशीबी इलाके और जजायर जेरे आ सकते हैं। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। Are you concerned about your future? We invite you to consider Option Canada. I'm a former Canadian Immigration Officer and a senior case analyst, and I've served the Canadian government for 16 years. I provide accurate assessment on every case, and I'll be happy to assist you in making Canada your home. For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers, and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once. Do it right. स्वामी काशी गुरु जी का कहना है कि वो आपकी तमाम समस्याओं का हल जानते हैं। स्वामी काशी गुरु जी इज अ स्पेशलिस्ट इन ब्रिंगिंग बैक योर लव्ड वंस। ही इज स्पेशलाइज्ड टू सॉर्ट आउट जनरेशन कर्सेस एंड एनी प्रॉब्लम विद इन 48 आवर्स। आपके डिप्रेशन, फैमिली, कोर्ट प्रॉब्लम्स और बेशुमार मसाइल के हल का दावा करते हैं। स्वामी काशी गुरु जी से राब्ता कीजिए 6477656311, 6477656311, एड्रेस 565 मार्कम रोड, स्कारब्रो। बुलेटिन में खुश आमदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि पाकिस्तान अपनी इस्तेदाद के मुताबिक बतौर मुखलिस सहूलतकार और दोस्त अफगानिस्तान की हर मुमकिन मदद करेगा। मज़ीद अहवाल इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि पाकिस्तान अपनी इस्तेदाद के मुताबिक बतौर मुखलिस सहूलतकार और दोस्त अफगानिस्तान की हर मुमकिन मदद करेगा। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक वज़ीर आज़म इमरान खान से नुमाइंदा खुसूसी ज़ल्मे खलील ज़ाद ने मुलाकात की। मुलाकात में अफगान अमन अमल पाकिस्तान के किरदार पर तफसीली बातचीत की गई। वज़ीर आज़म इमरान खान ने अफगान अमन और मुफामती अमल में पाकिस्तान की मुखलिसाना हिमायत का अदा करते हुए कहा कि पाकिस्तान बहैसियत मुखलिस सहूलतकार और दोस्त अफगानिस्तान में अमन के लिए हर इकदाम पर
تیار ہے اور افغان امن عمل کی مخلصانہ حمایت جاری رکھے ہوئے ہے کیونکہ افغانستان میں امن و استحکام اور خطے میں ترقی اور خوشحالی پاکستان کے بہترین مفاد میں ہے۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ افغان مسئلے کا دیر پا سیاسی حل جلد سے جلد ممکن کرنے اور امن عمل کو نقصان پہنچانے والے منفی بیانیے کے خلاف کھڑا ہونے کی ضرورت ہے۔ افغانستان میں شدت پسندی کے خاتمے کے لیے تمام فریقین کو عملی اقدامات کرنے ہوں گے۔ امن عمل راستے میں حائل رکاوٹ پر قابو پانا ہوگا۔ تمام فریقین افغانستان میں کشیدگی کم کرنے کے لیے کردار ادا کریں۔ آگے بڑھیں گے، خبر شامل کر لیتے ہیں۔ جمعیت علماء اسلام فیک آزادی مارچ رات گئے ملتان پہنچا تھا، ملتان میں قیام کے بعد قافلہ آج لاہور روانہ ہوا۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ مولانا فضل الرحمان کا کہنا ہے کہ عوام کے قافلے میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، اسلام آباد میں مشاورت سے اگلی حکمت عملی بنائیں گے۔ جمعیت علماء اسلام فیک آزادی مارچ رات گئے ملتان پہنچا تھا، ملتان میں قیام کے بعد قافلہ آج لاہور روانہ ہوا۔ مارچ میں شرکت کے لیے بلوچستان سے آنے والا قافلہ پہلے ہی ملتان پہنچ چکا ہے۔ جمعیت علماء اسلام فیک کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کا کہنا ہے کہ عوام کے قافلے میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، اسلام آباد میں مشاورت سے اگلی حکمت عملی بنائیں گے۔ واضح رہے کہ جمعیت علماء اسلام فیک آزادی مارچ گزشتہ روز سکھر سے پنجاب کے لیے روانہ ہوا تھا۔ صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے مولانا فضل الرحمان کا کہنا تھا کہ میں کرنے والا سفر، لیکن پبلک کی جانب سے جو ہمیں رسپانس مل رہا ہے وہ ہماری تھکان پوری طرح سے اتار دیتا ہے۔ انشاءاللہ پورے جوش و جذبے کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں، عوام کے قافلوں میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ انہوں نے دوبارہ انتخابات کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ مارچ دیکھ کر حکومت حواس باختا ہے، ہم پورے جوش و جذبے کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں۔ لمبا سفر ہے، تھکا دینے والا سفر ہے، لیکن پبلک کی طرف سے جو ہمیں ریسپانس مل رہا ہے وہ ہماری تھکان اتار دیتا ہے اور ہم پورے جوش و جذبے کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں۔ عوام کے قافلوں میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ پریشانی تو چھوٹا لفظ ہے، ہوا وقت ہی ہے۔ آگے بڑھیں گے، خبر شامل کریں گے۔ سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کا سروسز اسپتال لاہور میں آٹھویں روز بھی علاج جاری ہے۔ ان کے ذاتی معالج ڈاکٹر عدنان خان کا کہنا ہے کہ نواز شریف شدید بیمار ہیں، بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کا سروسز اسپتال لاہور میں آٹھویں روز بھی علاج جاری ہے۔ ان کے ذاتی معالج ڈاکٹر عدنان خان کا کہنا ہے کہ نواز شریف شدید بیمار ہے، بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ ایک بیان میں ڈاکٹر عدنان نے مزید کہا کہ پلیٹلیٹ کی کمی اور ہارٹ اٹیک نے نواز شریف کی صحت کو مزید متاثر کیا ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ میاں صاحب کے گردے صحیح کام نہیں کر رہے، ان کی بلڈ شوگر اور بلڈ پریشر کو کنٹرول کیا جا رہا ہے۔ ملتوی کیے گئے سکین اور بائیوپسی سے بیماری کی جانچ ضروری ہے۔ آگے بڑھیں گے، خبر شامل کریں گے۔ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے دعویٰ کیا کہ وزیر اعظم عمران خان بہت جلد استعفیٰ دینے والے ہیں، بہت جلد پاکستان کا اچھا وقت آنے والا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے دعویٰ کیا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان بہت جلد استعفیٰ دینے والے ہیں۔ انہوں نے ان خیالات کا اظہار سابق صدر آصف علی زرداری کی پیمز اسپتال میں عیادت کے بعد پارٹی رہنما سردار لطیف کھوسا، فاروق ایچ نائک اور دیگر کے ہمراہ میڈیا سے گفتگو میں کیا۔ پی پی چیئرمین کا کہنا تھا کہ سابق صدر آصف علی زرداری کو ملنے والی طبی سہولیات ناکافی ہیں اور موجودہ حکومت پر کوئی بھروسہ نہیں کیا جا سکتا۔ بلاول بھٹو نے کہا کہ آصف زرداری اس کٹ پتلی اور سلیکٹڈ حکومت کے سامنے جھکنے والے نہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ پاکستان کی تمام جمہوری سیاسی جماعتیں کٹ پتلی حکومت، نالائق اور نااہل وزیر اعظم کے خلاف متحد ہیں، چنانچہ سلیکٹڈ وزیر اعظم کے گھر جانے کا وقت آ چکا ہے۔ بلاول بھٹو زرداری نے یہ بھی کہا کہ کٹ پتلی وزیر اعظم ملک نہیں چلا سکتا، اسے گھر جانا ہوگا۔ وزیر اعظم عمران خان بہت جلد استعفیٰ دینے والے ہیں، یہ خوشخبری آپ کو جلد ہی ملنے والی ہے۔ پی پی چیئرمین نے اس امید کا اظہار کیا کہ بہت جلد پاکستان کا اچھا وقت آنے والا ہے۔ آزادی مارچ میں مولانا فضل الرحمان کے کارکنوں کے ساتھ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے لوگ بھی شامل ہیں۔ ابھی تو آزادی مارچ شروع ہوا ہے، بہت کچھ ہونا باقی ہے۔ ایک کٹ پتلی نا اہل نا لائق سلیکٹڈ وزیر اعظم یہ ملک نہیں چلا سکتا ہے۔ یہ ہمارا ملک ایک بہت بڑا ملک ہے، مسلم امہ میں ایک اہم کردار ادا کرتا ہے اور کوئی کٹ پتلی نہیں چلا سکتا ہے، اس کو جانا پڑے گا۔ اس بات پہ، اس کال پہ پورے ملک کے عوام نکل رہے ہیں۔ کراچی میں آپ کو نظر آیا ہوگا جے وائی ایف کے تو اپنے اپنے جھنڈے تو ہیں ہی ہیں، لیکن نون لیگ کے بھی جھنڈے، پاکستان پیپلز پارٹی کے بھی جھنڈے، اور یہ ایک بڑا اچھا پیغام جا رہا ہے کہ جب سیاسی پارٹیز مل کے کام کریں، ہم مل کے عوام کا مسائل کا حل نکال سکتے ہیں۔
اسلام آباد ہائی کورٹ نے العزیزیہ ریفرنس کیس میں سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف کی 8 ہفتوں کے لیے ضمانت منظور کر لی ہے۔ عدالت کی جانب سے 20-20 لاکھ کے مچل کے جمع کرانے کا حکم دیا گیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج عامر فاروق اور جسٹس محسن اختر کیانی نے میاں نواز شریف کی درخواست سے ضمانت پر محفوظ فیصلہ سنایا۔ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ اگر 8 ہفتے تک علاج نہ ہوا تو صوبائی حکومت سے رابطہ کریں، 8 ہفتے بعد پنجاب حکومت سے رابطہ نہیں کریں گے تو جیل جانا ہوگا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں العزیزیہ ریفرنس میں سابق وزیر اعظم نواز شریف کی طبی بنیادوں پر ضمانت پر رہائی کی درخواست پر سماعت ہوئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار عدالت میں پیش ہوئے اور کہا کہ نواز شریف سروسز اسپتال لاہور میں علاج سے مطمئن ہیں، ان کا پنجاب حکومت پر اظہار اعتماد ہے۔ جسٹس عامر فاروق نے سردار عثمان بزدار سے کہا کہ آپ کو بلانے کا مقصد تمام بیمار قیدیوں کے لیے اقدامات کرنا ہے، جس پر وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ میں خود بھی وکیل ہوں، 1 سال میں 8 جیلوں کا دورہ کیا، پنجاب کی جیلوں میں اصلاحات کا پیکج صوبائی کابینہ میں ہے۔ عدالت نے وزیر اعلیٰ سے جیلوں کے حوالے سے رپورٹ لے کر انہیں واپس جانے کی اجازت دے دی۔ میڈیکل بورڈ نے نواز شریف کی حالت کو انتہائی تشویشناک قرار دیا اور کہا نواز شریف کو دل گردوں کا عارضہ ہے، نواز شریف کو پلیٹیلیٹس کا مسئلہ درپیش ہے۔ ڈاکٹرز نے کہا کہ نواز شریف کے پلیٹیلیٹس کی تعداد بہت کم ہے۔ دوران علاج نواز شریف کو ہارٹ اٹیک کی شکایت ہوئی، عام حالت میں پلیٹیلیٹس کی تعداد 1 لاکھ سے زائد ہونی چاہیے۔ ڈاکٹر نے کہا ایک بیماری کا حل تلاش کرتے ہیں تو دوسری سامنے آ جاتی ہے، انتہائی پروفیشنل ڈاکٹرز پر مشتمل بورڈ بنایا گیا، نواز شریف کے پلیٹیلیٹس اس وقت 30,000 ہیں، نواز شریف کی حالت خطرے میں ہے، پلیٹیلیٹس بڑھانے کی دوا دی تو نواز شریف کو ہارٹ اٹیک ہو گیا۔ کچھ بات کر لیتے ہیں پست معاشی نمو اور حکومتی قرضوں میں مسلسل اضافے نے شرح نمو کو بڑھانے کی پاکستان کی مالیاتی استعداد محدود کر دی ہے اور اسے سخت مالیاتی پالیسیوں کے باوجود قرضوں کا بوجھ کم کرنے میں مشکلات کا سامنا ہے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ پست معاشی نمو اور حکومتی قرضوں میں مسلسل اضافے نے شرح نمو کو بڑھانے کی پاکستان کی مالیاتی استعداد محدود کر دی ہے اور اسے سخت مالیاتی پالیسیوں کے باوجود قرضوں کا بوجھ کم کرنے میں مشکلات کا سامنا ہے۔ ریجنل اکنامک آؤٹ لک فار مڈل ایسٹ اینڈ سینٹرل ایشیا 2019 کے مطابق پاکستان مالیاتی شفافیت کو بہتر بنا کر GDP 4% تک قرضوں میں کمی لا سکتا ہے۔ رپورٹ کے مطابق پست نمو اور بڑھتے قرض کے اس ناپسندیدہ چکر کی وجہ سے شرح نمو میں اضافے کے لیے سرمایہ کاری کے مواقع محدود ہو گئے ہیں۔ اس کی وجہ سے کئی ممالک کو قرضوں کی سطح نیچے لانے میں مشکلات کا سامنا ہے، جن میں پاکستان بھی شامل ہے۔ IMF نے ایک بار پھر پاکستان کی اقتصادی شرح نمو GDP کا 2.4% اور GDP کے لحاظ سے قرض کا تناسب مجموعی قومی پیداوار کا 78.6% رہنے کا تخمینہ لگایا ہے۔ خبر شامل کریں گے، آپ کو بتائیں طاقتور ترین سمندری طوفان کیار پاکستان سے نہیں ٹکرائے گا، عمان چلا جائے گا، تاہم طوفان کے ذیلی اثرات جو گزشتہ روز پاکستانی ساحلوں بالخصوص کراچی کے ساحل پر نظر آنے شروع ہوئے تھے ان میں بتدریج شدت آتی جا رہی ہے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ طاقتور ترین سمندری طوفان کیار پاکستان سے نہیں ٹکرائے گا، عمان چلا جائے گا، تاہم طوفان کے ذیلی اثرات جو گزشتہ روز پاکستانی حدود بالخصوص کراچی کے ساحل پر نظر آنے شروع ہوئے تھے ان میں بتدریج شدت آتی جا رہی ہے۔ بحریہ عرب کا دوسرا طاقتور ترین سپر سائیکلون کیار کراچی سے 730 کلومیٹر کی دوری پر ہے۔ سمندری طوفان میں تگیانی کے باعث آج دن میں 2 بار لہریں معمول سے زائد بلند ہو سکتی ہیں، جن سے جزائر اور نشیبی ساحلی علاقے زیر آب آنے کا بھی خدشہ ہے۔ ممکنہ موسم کے چیف میٹرولوجسٹ سردار سرفراز کے مطابق طوفان کیار شمال مغرب کی جانب فی گھنٹہ 10 سے 12 کلومیٹر کی رفتار سے بڑھ رہا ہے۔ طوفان کے مرکز میں 230 سے 250 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے ہوائیں چل رہی ہیں۔ سپر سائیکلون پر کل مغربی ہواؤں کا سسٹم اثر انداز ہوگا، جو اس کا رخ جنوب مغرب کی جانب کر کے سپر سائیکلون کو کمزور کرے گا اور شدید ترین سمندری طوفان میں تبدیل کر دے گا۔ طوفان کے باعث آج بھی سمندر میں طغیانی رہے گی اور لہریں 3 میٹر سے زائد بلند ہو سکتی ہیں۔ رات تک لہریں مزید بلند ہو سکتی ہیں، جن سے ساحلی نشیبی علاقے اور جزائر زیر آب آ سکتے ہیں۔ سائیکلون کیار کا زور 3 نومبر تک جاری رہے گا، جو عمان کے قریب پہنچ کر اپنا رخ خلیج عدن کی جانب کر سکتا ہے اور یمن کے جزیرے سکوٹرا کو متاثر کر سکتا ہے۔ طوفان کی وجہ سے بدھ سے جمعے تک کراچی سمیت زیریں سندھ اور مکران کے ساحل پر آندھی اور گرج چمک کے ساتھ ہلکی بارش کا بھی امکان ہے۔ دوسری جانب بحریہ عرب میں ہوا کا ایک اور کم دباؤ بن گیا ہے، جس کے بعد ایک نئے سائیکلون ماہا کیا مت متوقع ہے۔ محکمہ موسمیات کے ڈائریکٹر سردار سرفراز کے مطابق بحریہ عرب میں ہوا کا ایک اور کم دباؤ بن گیا ہے اور مشرقی بحریہ عرب میں یہ ہوا کا دباؤ سائیکلون کیار کے بننے والے ٹریک پر بن چکا ہے۔ مزید خبروں کو بھی بلٹن کا حصہ بنائیں گے، مگر اس بریک کے بعد۔
Tag TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. Tag TV ke Pakistan studio mein aapko kahenge khush aamdeed. भाई उम्मा के मुहाफ़िज़ों ने बहुत सी इन्वेस्टमेंट्स कर रखी है वहाँ, आगे वो लोग आपके लिए हार लेके नहीं खड़े। जब तक इंशाल्लाह उनको आजादी नहीं मिलेगी हम उनके साथ खड़े रहेंगे। Do not live in a fool's paradise. बुशरा खान, तारा, तनाकादी, कौकब फारूकी, जुल्फिकार, तूबा शकील, टैग टीवी पाकिस्तान।